بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزیز ساتھیو، وعلیکم السلام، اور دینی بھائیو، اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا کے اندر ہمیں پیدا فرمایا تو ہماری ہدایت کا سامان بھی بنایا کہ ہم صحیح راستے پر اور ہدایت کے راستے پر کس طریقے سے چل سکتے ہیں. وہ ہدایت کے راستے بتانے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے دنیا میں اپنے کچھ برگزیدہ بندوں کو اپنا پیغام دے کر کے بھیجا، جو ہمیں اور آپ کو اللہ تبارک و تعالی کا صحیح راستہ یا اللہ تبارک و تعالی کی مرضی اور اس کی پسند کا جو راستہ ہے وہ راستہ بتلائے. وہی جو ہماری زبان میں نبی اور رسول کہلاتے ہیں. نبی اور رسول جو دنیا میں آتے ہیں تو ان کی بعثت کا مقصد صرف یہی نہیں ہوتا کہ وہ عبادت کی باتیں، عبادت کا طریقہ لوگوں کو بتلائیں، جیسے کہ عام طور پر یہ لوگ تصور لیے ہوئے ہیں کہ مولوی لوگوں کا کام یا مذہب کا کام صرف مسجد اور عبادت تک محدود ہے، بس اس کے باہر جو کام ہیں، خواہ سیاست کے ہیں، خواہ معیشت کے ہیں، خواہ اخلاقیات کے ہیں، اس سے
دین کا کوئی تعلق نہیں ہے. اسی لیے دیکھیں کہ بسا اوقات ایک شخص ہے بڑی پابندی کے ساتھ نماز پڑھتا ہے, بڑی پابندی کے ساتھ روزہ رکھتا ہے, مسجد کا بڑا احترام کرتا ہے, سب کچھ ہے, لیکن جب تجارت کے میدان میں آتا ہے تو کسی شرعی اصول کو باقی نہیں رکھتا. جب کورٹ اور کچہری کا معاملہ آتا ہے تو کوئی شرعی قانون وہاں پر موجود نہیں رہتا. جو لوگوں کے ساتھ اٹھنے ملنے لین دین کا معاملہ ہے اس میں کسی شرعی حدود اور قیود کو محدود وہ باقی نہیں رکھتا. اس لیے کہ اس نے یہ سمجھا ہے کہ دین کا جو معاملہ ہے وہ صرف بندے اور اللہ کے بیچ کا معاملہ ہے, بس بندوں کے اور بندوں کے بیچ کا جو معاملہ ہے اس سے دین کا کوئی تعلق نہیں. حالانکہ یہ بات غلط ہے. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جو آئے ہیں وہ لوگوں کو دونوں تعلقات کی صحیح نوعیت کیا ہونی چاہیے وہ بتانے آئے ہیں کہ بندوں کے بیچ اور اللہ کے بیچ کیا تعلق ہے وہ بھی بتانے آئے ہیں, بندوں کے بیچ اور بندوں کے بیچ کیا تعلق ہونا چاہیے وہ بھی بتلانے آئے ہیں. جیسا کہ جہاں اللہ تبارک و تعالی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور دوسرے نبیوں کو یہ دے کر کے بھیجا کہ وہ صرف اور صرف اللہ کی عبادت کریں, وہی نبیوں کا یہ منصب بھی بتایا کہ لوگوں کے درمیان آپس میں جو اختلاف ہوتا ہے اس کا فیصلہ بھی کریں. چنانچہ سورہ نساء کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم متعلق اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, انا انزلنا الیک الکتاب بالحق لتحکم بین الناس بما اراک اللہ ولا تکن للخائنین خصیما, ہم نے آپ کی طرف کتاب حق کے ساتھ بھیجا ہے, کتاب حق ہم نے آپ کو دیا ہے اور کتاب کا نام آپ کے پاس حق ہے. کیوں؟ لتحکم بین الناس بما اراک اللہ, تاکہ اللہ نے جو آپ کو بتلایا ہے, جو آپ کو دیا ہے, جو آپ کو دکھلایا ہے, اسی کے مطابق لوگوں کے درمیان آپ فیصلہ کریں. ولا تکن للخائنین خصیما, اور خیانت کرنے والے جو لوگ ہیں ان کی طرف سے آپ دفاع کرنے والے نہ بن جائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مسند احمد میں اور امام بخاری رحمہ اللہ کتاب الادب المفرد میں حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, بعثت لأتمم مکارم الاخلاق, انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق, میری بعثت اس لیے ہوئی ہے تاکہ میں عمدہ اخلاق اچھے اخلاق کی تکمیل کر دوں. معلوم یہ ہوا کہ اچھا اخلاق یہ بھی دین کا ایک حصہ ہے. آپس کے جو اختلافات ہوتے ہیں آپس میں ان کا فیصلہ کس طریقے سے ہو یہ بھی دین کا ایک حصہ ہے. آج میں آپ کے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ایک حدیث بنیادی طور پر بخاری شریف کی رکھنا چاہتا ہوں, اور شاید ہم نے کبھی اس سلسلے میں کچھ بات کی بھی ہو, وہ خالص اخلاق سے متعلق ہے علیہ السلام, اور ایک بڑی معمولی سی چیز ہے جس کی طرف کوئی انسان توجہ نہیں دیتا, حالانکہ اگر اس کے اوپر غور کریں کہ وہ ایسی قیمتی چیزیں ہیں کہ ایک دکان پر بیٹھنے والا انسان, ایک سڑک پر بیٹھنے والا انسان, ایک ایسا شخص جو آتے جاتے لوگوں کو برابر دیکھتا ہے ایسے انسان کے سامنے یہ حدیث تو ہمیشہ رہنی چاہیے, بلکہ چاہیے کہ وہ حدیث اور عثمانہ کی جو حدیثیں ہیں اسے اپنے سامنے لکھ کر کے رکھے رہے تاکہ برابر اس کی طرف اس کی توجہ مبذول ہو. یعنی سوچیں کہ بعض ایسی چیزیں جس کی طرف ہم کوئی توجہ نہیں دیتے, انہیں شرعی طور پر دینی طور پر کوئی اہمیت نہیں دیتے, لیکن ہمارا نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو صحیح طور پر اخلاقیات کی تکمیل کے لیے آئے تھے, ہر اچھے اخلاق کی آپ نے تعلیم دی ہے, وہ اس کی طرف کس طرح توجہ دلاتے ہیں. چنانچہ
بخاری شریف میں ایک سے زائد جگہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، وہ بیان فرماتے ہیں کہ ہم لوگ ایک بار ایسے بیٹھے ہوئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہمارے پاس سے ہوا تو آپ نے فرمایا تم لوگ سرے راہ بیٹھنے سے پرہیز کرو۔ سرے راہ سمجھتے ہیں راستے، عام راستے، ظاہر بات عام راستے کے بیچ میں بیٹھنا مراد نہیں ہے، بلکہ عام راستے کے کنارے کوئی بیٹھنے کی جگہ ہو، عام راستے کے کنارے۔ اس طریقے سے دیکھیں، اسے پہلے چھوٹے چھوٹے شہر رہا کرتے تھے تو عام راستے کے چبوترا بنا رہا کرتا تھا، وہاں پر لوگ بیٹھا کرتے تھے، یا دیہاتی زندگی جو رہا کرتی تھی عام راستہ رہا کرتا تھا، السلام، لیکن وہاں پر ایک مجلس بن رہتی تھی جہاں پر عام طور پر لوگ بیٹھا کرتے تھے۔ تو مراد جو سرے راہ ہے وہ یہ ہے کہ تم لوگ ایسی جگہ پر بیٹھنے سے پرہیز کرو۔ صحابہ اکرام نے عرض کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے بغیر ہمارے لیے کوئی چارہ نہیں ہے، اس کے بغیر ہمارے لیے کوئی چارہ نہیں ہے، یعنی بیٹھنا ہمارے لیے ضروری ہے، مجبور ہے وہاں بیٹھنے کے لیے۔ تو آپ نے فرمایا ٹھیک ہے، اگر یہ تمہاری بیٹھک ہے، اگر تم یہاں بیٹھنا ضروری ہی سمجھتے ہو تو دیکھو پھر راستے کا حق بھی ادا کرو، راستے کا حق ادا کرو۔ صحابہ کرام نے کہا اے اللہ کے رسول، راستے کا حق ہے کیا؟ وہ کون سا حق ہے راستے کا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ دیکھو راستے کا حق یہ ہے کہ نظریں نیچی رکھو۔ پہلا حق کیا بیان فرمایا؟ نظریں نیچی رکھو۔ میں تھوڑی سی بھی اس کی وضاحت کروں گا آپ کے سامنے۔ دوسرا حق یہ ہے تکلیف پہنچانے سے رکو، کسی کو تکلیف پہنچانے سے رکو۔ تیسرا حق یہ ہے کہ سلام کا جواب دو، سلام کا جواب دو۔ چوتھا حق یہ ہے کہ بھلائی کا حکم دو، اور پانچواں حق یہ ہے کہ برائی سے روکو، برائی سے روکو۔ یعنی اگر تمہیں ضروری ہے یہ بیٹھنا ایسی جگہوں پر تو اس کے لیے تمہیں یہ پانچ کام کرنے ہوں گے کہ نظریں نیچی رکھو، کسی کو تکلیف پہنچانے سے پرہیز کرو، اور سلام کا جواب دو، بھلائی سے بھلائی کا حکم دو، اور برائی سے روکو۔ اس حدیث پر جب نظر رکھی ہم نے تو معلوم یہ ہوا کہ اسلام ہمیں کس قدر اعلیٰ اخلاقی تعلیم دیتا ہے، اور اس کے بعد میرے تعجب کی انتہا نہیں رہ گئی کہ جب یہ دیکھا ہم نے کہ آخر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے راستے میں بیٹھنے والوں کو ان چیزوں کا حکم کیوں دیا ہے، کہ اگر انسان غور کرے تو یقیناً کوئی بھی شخص ہے جو ایسی عام جگہ میں بیٹھتا ہے تو اس کا سخت محتاج رہا کرتا ہے، اگر اس کا اہتمام نہ کرے، اگر اس بارے میں احتیاط سے کام نہ لے تو بہت سارے گناہوں کے اندر وہ انسان مبتلا ہو جاتا ہے۔ اور اس کے بعد مزید تعجب یہ ہوا کہ صرف یہی پانچ ہی حق نہیں ہے، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف اوقات میں راستے کے 14 حق بیان فرمائے ہیں۔ کتنے؟ ایک دو نہیں، 14 حق بیان فرمائے ہیں۔ دنیا کے کسی مذہب کے اندر، دنیا کے کسی فلسفے کے اندر، دنیا کی کسی تہذیب کے اندر واللہ آپ ان حقوق نہیں پا سکتے جو حق ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو سکھلائے ہیں۔ سچ کہا ہے علامہ خالی نے کہ لیبرٹی میں جو آج فائق ہیں سب سے، بتائیں کہ لیبرل بنے ہیں وہ کب سے، آخر انہیں یہ تعلیم اور یہ طریقہ کس نے سکھایا ہے، یہ اصول کس نے دیا ہے؟ تو جب میں دیکھنے لگا کہ وہ آداب جو ایک راستے میں بیٹھنے کے ہوتے ہیں
وہ ایک دو تین چار پانچ ہی نہیں بلکہ کتنے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 14 حقوق بیان فرمائے ہیں، جس کا اہتمام کرنا ہر مسلمان کے لیے جو کسی ایسی جگہ بیٹھتا ہے جہاں سے عام لوگوں کا گزر ہو، اس کا اہتمام کرنا ضروری ہے، اس کا اہتمام کرنا ضروری ہے. آج میں چاہتا ہوں کہ مختصر طور پر آپ کے سامنے، اس لیے کہ تفصیل کے لیے تو درکار ہے صرف ایک ہی دو حق ہو پائیں گے، لیکن اختصار کے ساتھ میں چاہوں گا کہ آپ کے سامنے ان حقوق کو بیان کروں. پہلے تو وہ حدیثیں سن لیجئے جن کے اندر وہ حقوق بیان کیے گئے ہیں. تو ایک حدیث ہم نے ابھی آپ کے سامنے رکھی جس سے پانچ حق معلوم ہوئے. دوسری حدیث سنن ابو داؤد کے اندر یا مسند بزار میں حضرت عبداللہ ابن حضرت عمر رضی اللہ عنہ روایت ہے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک بار کسی راستے پر ہم بیٹھے ہوئے تھے، راستے کے کنارے ہم بیٹھے ہوئے تھے، وہاں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا تو آپ نے فرمایا ان راستوں پر بیٹھنے سے تم لوگ بچو. آپ کا انداز ایسا تھا کہ صحابہ اکرام نے یہی محسوس کیا کہ آپ کا حکم کوئی وجوبی نہیں ہے کہ ہم یہاں پر نہ بیٹھیں، ورنہ اگر کسی چیز کے بارے میں معلوم ہو جائے صحابہ اکرام کو کہ آپ کا یہ فیصلہ بالکل اٹل ہے تو اس کے بارے میں کوئی چونچرا نہیں کرتا تھا. آپ کے کہنے کا انداز یہ تھا کہ صرف آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہاں سے پرہیز کرنا بہتر ہے کیونکہ یہ شیطانی جگہیں ہیں. آپ نے کیا بیان فرمایا؟ یہ شیطانی جگہیں ہیں، لیکن اگر بیٹھنا ضروری ہے تو راستے کا حق ادا کرو، اگر بیٹھنا ضروری ہے تو راستے کا حق ادا کرو. یہ کہہ کر کے آپ چلے گئے، یہ کہہ کر کے آپ چلے گئے. ہم نے ساتھیوں سے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ راستے کا حق ادا کرو، لیکن ہم نے یہ سوال نہیں کیا کہ راستے کا حق ہے کیا. ظاہر بات ہے بھی جاننا ضروری نہیں کہ راستے کا حقوق کیا ہے. چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ میں جلدی سے اٹھا، میں جلدی سے اٹھا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ گیا کہ میں دیکھوں کہ سوال کروں کہ آخر یہ راستے کا حقوق ہیں کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ کر کے ہم نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے اس طرح فرمایا ہے تو راستے کا حقوق کیا ہے؟ آپ نے فرمایا راستے کا حق ایک سلام کا جواب دینا جو گزر چکا ہے، ہے نا، نظر نیچی رکھنا یہ بھی گزر چکا ہے پہلی حدیث میں، تکلیف دینے سے بچنا یہ بھی گزر چکا ہے. چھٹی چیز یعنی اس میں جو آپ نے زیادہ بیان فرمایا وہ کیا ہے؟ راستہ بھولے ہوئے لوگوں کو راستہ بتا دینا، راستہ بھولے ہوئے لوگوں کو راستہ بتا دینا اور کسی پریشان حال مجبور کی مدد کرنا، یہ بھی راستے کا حق ہے. کتنے ہو گئے؟ سات ہو گئے نا. سنن ترمذی کے اندر مسند احمد میں حضرت برا ابن عازب کی روایت ہے، وہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک بار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر انصار کی ایک جماعت پر سے ہوا جو کسی راستے کے کنارے بیٹھے ہوئے تھے. آپ نے فرمایا لوگوں اگر تمہیں یہاں بیٹھنا ہی ہے، یعنی اگر تمہارا یہاں بیٹھنا ضروری ہی ہے تو تمہیں کیا کرنا ہے کہ تم سلام کو پھیلاؤ. یہ آٹھواں ہو گیا. پہلے کیا تھا؟ سلام کا جواب، جو یہاں کیا ہے، یعنی اگر کوئی گزر رہا ہے خود سلام نہیں کرتا تو تم سلام کرو، یہ آٹھواں حق ہو گیا. اور مظلوم کی مدد کرو، یہ بھی ابھی اتنے پہلے ذکر ہے نہیں ہوا تھا، مظلوم کی مدد کرو اور راستہ بتلا دو، ہے نا. کوئی ضروری نہیں کہ سر راستہ بھولا ہی ہوا، ویسے کوئی آدمی سیدھے راستے پر جا رہا ہے پوچھتا ہے کہ ہاں بھائی یہ راستہ فلاحی جگہ جانے والا ہے، آپ اسے کا حق بنتا ہے کہ آپ اسے راستہ بتلائیے. یہ وہ اخلاق ہے جو ہمارے نبی نے ہمیں سکھلایا ہے. کتنے آداب ہو گئے؟ کل نو ہو گئے، نو ہو گئے. اچھا، صحیح مسلم میں حضرت ابو طلحہ کی روایت ہے، وہ بیان فرماتے ہیں کہ ہم لوگ ایک کھلی جگہ بیٹھے ہوئے تھے، جیسے گاؤں چھوٹا قصبہ ہوا کرتا تھا یا گاؤں رہا کرتا تھا تو گاؤں کے اندر یا گاؤں سے کنارے ایک کھلی جگہ لوگ بناتے تھے، جسے عام طور پر سردی کے موسم میں دھوپ لینے کے لیے یا گرمی کے موسم میں مغرب بعد عشاء کے بعد عام طور پر وہاں پر بیٹھا کرتے تھے. اور آج بھی
دیہات میں رہنے والے لوگ اس کا مشاہدہ کرتے ہیں. تو آپ نے فرمایا, آپ کا گزر وہاں سے ہوا, آپ تھوڑی دیر کے لیے وہاں کھڑے ہو گئے اور آپ نے فرمایا, اے لوگوں تم ایسی جگہ کیوں بیٹھتے ہو, یہاں بیٹھنے سے تمہیں بچنا چاہیے. تو حضرت ابو طلحہ کہتے ہیں ہم لوگوں نے کہا, عرض کیا, اے اللہ کے رسول ہم یہاں کسی بری نیت سے نہیں بیٹھتے, ہم یہاں کسی بری نیت سے نہیں بیٹھتے ہیں, صرف بیٹھ کر کے یہاں پر بات چیت کرتے ہیں, اپنا کچھ وقت گزارتے ہیں, ہے نا, لوگوں کی خیر خیریت معلوم ہو جاتی ہے, اس لیے کہ اس طریقے سے ہر آدمی کے گھر گھر جانا پڑے گا, اس طریقے سے لوگ یہاں پر آتے ہیں اور ایک دوسرے کی خیر خیریت معلوم ہوئی اور ہم اٹھ کر کے چلے جاتے ہیں. آپ نے فرمایا اگر یہاں بیٹھنا ضروری ہے تو اس کا حق ادا کرو, اس کا حق ادا کرو. وہ حق کیا ہے؟ نظر نیچی رکھو, یہ بھی گزر چکا ہے, سلام کا جواب دو, یہ بھی گزر چکا ہے, اور دسویں بات آپ نے یا گیارہویں بات ہوگی ہمارے خیال سے, گیارہویں بات ہے, آپ نے بیان فرمایا کہ نرم اور اچھی بات کرو. ابھی میں تھوڑی سی اس کی تفصیل رکھوں گا تو آپ کو اندازہ لگے گا کہ اس کی کتنی اہمیت ہے. آپ نے کیا فرمایا؟ نرم بات کرو, نظر کو آسان گفتگو کرو. حضرت عبداللہ ابن عباس کی ایک روایت مسند بزار میں ہے, آپ نے بیان فرمایا کہ اے لوگوں ایسی مجلسوں میں بیٹھنے سے بچو, اور اگر بیٹھنا ضروری ہے تو سلام کا جواب دو, نظر نیچی رکھو, راستہ بتلاؤ, اور ایک ذرا چیز بیان فرمایا آپ نے حدیث میں, کیا؟ بوجھ اٹھانے والے کی بوجھ ڈھونے والے کی مدد کر, بوجھ اٹھانے والے کی مدد کر. اس کے بعد ایک حدیث طبرانی کبیر میں حضرت سہل بن حنیف سے مروی ہے, وہ بیان فرماتے ہیں کہ اہل عالیہ یا مدینہ منورہ کا بالائی حصہ تھا جو وادی بدحان پر جا کر کے ختم ہوتا تھا, بلائی حصہ کے رہنے والوں نے عرض کیا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم ایسی مجلسوں میں بیٹھیں. تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ اگر بیٹھنا ہے تو تم مجلسوں کا حق ادا کرو. ان لوگوں نے فرمایا کہ اے اللہ کے رسول مجلسوں کا حق کیا ہے؟ تو آپ نے بیان فرمایا اللہ کا ذکر کرو. حق کیا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو, راستہ بتلاؤ اور نظریں نیچی کرو. کتنے ہو گئے کل؟ 13 ہو گئے. باقی رہ گیا ایک حق ابھی, اور وہ اس حدیث کے اندر مروی ہے جو صحیح ابن حبان میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے. وہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں راستوں کے کنارے بنے ہوئے چبوتروں پر بیٹھنے سے منع فرمایا. چبوترا جانتے ہیں نا, تھوڑی سی اونچی جگہ بنا لی جاتی ہے عمومی طور پر. اگر کچھ لوگ پرانی آبادی میں شہروں میں رہے ہوں گے یا دیہاتوں میں رہے ہوں گے تو کیا ہوتا ہے, دروازے کے کنارے اتنی اونچی سی چھوٹی سی تھوڑی جگہ بن جایا کرتی ہے, آدمی آ کر تھوڑا سا اس کے اوپر بیٹھتا اور آرام کرتا ہے. تیز چیز چبوترا ہو, چوڑا ہو, بڑا ہو, اسے چبوترا کہتے ہیں. تو صحابہ نے عرض کیا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس سے بچنا تو ہمارے لیے مشکل ہے, بہت مشکل ہے. تو آپ نے بیان فرمایا کہ اگر بچنا مشکل ہے تو پھر اس کا حق ادا کرو. صحابہ نے عرض کیا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حق کیا ہے؟ آپ نے ارشاد فرمایا سلام کا جواب دو, اور چھینکنے والا جب الحمدللہ کہے تو یرحمک اللہ کہو, چھینکنے والا جب الحمدللہ کہے تو تم یرحمک اللہ کہو, نظر نیچی رکھو اور راستہ بتلاؤ. یہ کل کتنے حقوق ہو گئے؟ 14 حقوق ہو گئے نا ساتھیو, 14 یہ حقوق ہیں جو مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے یا عام گزرگاہ پر بیٹھنے والوں کے لیے ملے ہیں. دیکھیے عام گزرگاہ کا ذکر ہے لیکن علماء کہتے ہیں کہ اس میں تمام وہ جگہیں شامل ہیں جہاں پر انسان بیٹھتا ہے تو اس کے سامنے سے عام لوگوں کا گزر ہوا کرتا ہے. مثال کے طور پر دکان پر بیٹھا ہوا ہے اپنی, ہے نا, اپنے دروازے پر بیٹھا ہوا ہے, دروازے کے سامنے سے لوگ گزر رہے ہیں, یا کہ پرانے شہروں میں دلی ہے, لاہور ہے, بامبے ہے, کراچی ہے, چھوٹے چھوٹے جہاں گھر گلیاں رہا کرتی ہیں تو چھوٹی کھڑکیاں رہا کرتی ہیں ان گھروں میں, اور کھڑکیوں کے سامنے لوگ گھر کے اندر رہتے ہیں
لیکن اپنی کھڑکیوں کے پاس بیٹھ کر کے باہر کی چیزوں کا وہ لوگ مشاہدہ کرتے ہیں. تو خواہ یہ کھڑکیاں ہی کیوں نہ ہوں, ان جگہوں میں جہاں کہیں انسان بیٹھا ہے وہ سارے اسی حکم کے اندر آئیں گے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہر وہ شخص اس حکم کے اندر داخل ہوگا جو کسی ایسی جگہ پر بیٹھے جہاں پر اگر بیٹھتا ہے تو عام گزرنے والے جو لوگ ہیں انہیں وہ آسانی سے دیکھ رہا ہے. تو ان کے لیے 14 حقوق ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے ہیں. اب ہم ان میں سے ہر ایک کی تھوڑی سی وضاحت کرتے ہیں. پہلی چیز جس کا حکم حدیث میں آیا ہے وہ کیا ہے؟ نظر نیچی رکھنا. ظاہر بات ہے کہ انسان جب کسی ایسی جگہ بیٹھا ہوا ہے جہاں سے لوگ گزر رہے ہیں تو وہاں سے عورتیں بھی گزریں گی, عورتیں پردہ والی ہوں گی اور بے پردہ بھی گزریں گی, شریف عورتیں بھی گزریں گی غیر شریف عورتیں بھی گزریں گی, عورتیں اپنی نظر بچا کر گزرنے والی بھی ہوں گی, دوسروں کو اپنی نظر اپنی طرف نظر کا دعوت دینے والی بھی عورتیں بھی ہوگی, ہر قسم کی عورت ہوگی. تو ظاہر بات ہے جو انسان ایسی گزرگاہ میں بیٹھے وہ اس بات کا بہت زیادہ حقدار ہے کہ وہ اپنی نظروں کو نیچی کرے, ہر اس چیز کو دیکھنے سے بچے جس چیز کا دیکھنا اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے جائز نہیں قرار دیا, خواہ وہ عورت ہے خواہ وہ کوئی اور چیز ہے, اس کا دیکھنا اللہ نے اس کے لیے جائز نہیں قرار دیا. کوئی مرد ہی جا رہا ہے, اچانک ہوا کا تیز جھونکا آیا اور وہ بے پردہ ہو گیا, تو اس کی طرف ہی دیکھنا ہمارے لیے جائز نہیں ہے. ہم بیٹھے ہوئے ہیں دیکھتے ہیں کہ ایک بچہ ادھر سے گزرا اور پھسل کر کے گر گیا, اگر ہم اس کی طرف دیکھتے رہے تو وہ شرما بھی جائے گا اور رونے لگے گا, لیکن اگر ہم نے اپنی نظر ادھر سے پھیر لی اور ہم نے اس بچے کو یہ بتایا کہ ہم نے دیکھا نہیں ہے تو وہ آسانی سے اٹھے گا, اپنے کپڑے کو جھاڑے گا اور راستہ چلتا بنے گا. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کوئی ضروری نہیں کہ عورت ہی ہو, ہر وہ چیز جس کا دیکھنا ہمارے اور آپ کے لیے مناسب نہیں ہے, خواہ وہ دیکھنا حرام ہے, خواہ وہ دیکھنا غیر وہ مکروہ ہے, یا وہ دیکھنا کسی طریقے سے ہمارے لیے مناسب نہیں ہے, اسے دیکھنے سے انسان کو اپنی نظروں کو نیچی رکھنی چاہیے. اور نظر کے نیچی رکھنے کا بہت بڑا فائدہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمایا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم ذلک ازکا لہم, آپ مومنین کو حکم دے دیجئے کہ اپنی نظروں کو نیچی رکھیں, کسی ایسی چیز طرف نہ دیکھیں جس کا دیکھنا ان کے لیے جائز نہیں ہے. وہ عورت کی ذات ہے یا کوئی اور چیز ہے, اسی میں اگر کسی کا خط آ گیا ہے اور وہ خط آپ کے لیے پڑھنا جائز نہیں ہے تو اس سے بھی نظر کو نیچی رکھنا نیچی رکھنے کے اندر داخل ہے. لیکن قرآن کے اندر خصوصی طور پر جو نظر کو نیچی رکھنے کے لیے کہا گیا ہے وہ نامحرم عورتوں کی طرف دیکھنے سے, کہ کوئی بھی شخص کسی ایسی عورت طرف نظر نہ کرے جس کا دیکھنا اس کے لیے جائز نہیں ہے, خواہ شہوت سے ہے یا بغیر شہوت کے ہے. اس لیے کہ شہوت سے دیکھنا تو ان عورتوں کے لیے بھی جائز نہیں ہے جن کا دیکھنا آپ کے اوپر عام حالات میں جائز قرار دیا گیا ہے, جیسے آپ کی ماں ہے, آپ کی بہن ہے, آپ کی بیٹی ہے, آپ کی پھوپھی ہے, آپ کی خالہ ہے, کوئی بھی ایسی عورت ہے جو آپ کے سامنے بے پردہ ہو سکتی ہے, اس کی طرف بھی دیکھنا کب جائز ہے آپ کے لیے؟ جبکہ آپ بغیر شہوت کے دیکھیں. لیکن عام عورتیں جو ہیں چاہے وہ عورت چلتی پھرتی ہو, وہ عورت تصویر ہو, کوئی بھی چیز ہو, اس کا دیکھنا ساتھیو ہمارے لیے قطعاً جائز نہیں ہے. قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم, مومنوں سے کہو کہ اپنی نظروں کو نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کریں. کیوں؟ ذالک ازکا لہم, یہ ان کے لیے پاکیزگی کا سبب ہے,
اس سے ان کا دین پاک، ان کا ایمان پاک، ان کا دل پاک، ان کا اخلاق پاک، سب کچھ پاک ان کو نصیب ہوگی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نظر کے نیچی رکھنے کے فوائد بیان کرتے ہوئے آپ نے بیان فرمایا کہ تین آنکھیں ایسی ہیں جو جہنم کی آگ کو دیکھیں گے بھی نہیں، یا تین آنکھوں تک جہنم کی آگ کبھی بھی نہیں پہنچ سکتی ہے۔ وہ کون سی آنکھیں ہیں؟ پہلی آنکھ وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کے راستے میں جاگ کر کے مسلمانوں کے سرحد کی حفاظت کر رہی ہے۔ دوسری آنکھ وہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوف سے رو دیتی ہے، اور تیسری آنکھ وہ ہے ان چیزوں کو دیکھنے سے رک جاتی ہے جن چیزوں کا دیکھنا اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر حرام قرار دیا ہے۔ ایک اور حدیث میں اللہ نے ارشاد فرمایا کہ اے علی، دیکھو تمہیں جنت میں اللہ تعالیٰ ایک خزانہ عطا فرمانے والا ہے، سن لو، اگر ایک بار تمہاری نظر کسی عورت کے اوپر پڑ جائے جس کا دیکھنا تمہارے لیے جائز نہیں ہے، تو دوبارہ پھر تم اس کی طرف نظر اٹھا کر کے نہ دیکھو۔ کیوں؟ فَإِنَّ لَكَ الْأُولَى وَلَيْسَتْ لَكَ الثَّانِيَةَ، تمہیں پہلی بار جو نظر اچانک پڑ گئی ہے وہ تو تمہارے لیے جائز تھی، یہ نہیں کہ جان بوجھ کر کے پڑی ہے، وہ تو پہلی بھی جائز نہیں ہوگی۔ اچانک بغیر سوچے بغیر خیال کیے ہوئے پڑ گئی تو وہ تو جائز ہے، لیکن دوسری تمہارے لیے جائز نہیں ہے۔ تو عرض کر رہا تھا میں آپ سے کہ پہلا حق جو راستے کا ہے وہ کیا ہے، کہ انسان اپنی نظروں کو نیچی رکھے، کسی ایسی چیز طرف نہ دیکھے جس کا دیکھنا اس کے لیے جائز نہیں ہے۔ ذرا سوچئے، یہ حکم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کس کو دیا ہے؟ آپ نے صحابہ کرام کو دیا ہے، جو دنیا کی سب سے پاک جماعت تھی، دنیا کی سب سے پاک جماعت تھی، اور اس وقت عورتیں بھی اس قدر بے پردگی سے عام راستوں میں نکلا نہیں کرتی تھی۔ آج تو صورت حال یہ ہے کہ جو شریف زادی ہوا کرتی ہے وہ بھی اپنے کم سے کم سر اور گلے کو کھول کر کے نکلا کرتی ہے، جسے بڑی شریف زادی کہا جائے وہ بھی اتنا تنگ لباس پہنتی ہے کہ اس کے سینے کا ابھار اور اس کے کمر کا پتلا پن بڑی آسانی سے ظاہر رہا کرتا ہے۔ تو ایسی حالت میں ہم اور آپ تو اس کے زیادہ حقدار ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ان نصیحتوں کے اوپر عمل کریں۔ اسی لیے ہم نے کہا ساتھیوں، یہ وہ حدیثیں ہیں، یہ وہ احکام ہیں کہ ہر شخص جو دکانوں پر عمومی طور پر کام کرتا ہے یا کسی ایسی جگہ بیٹھتا ہے جہاں سے عام لوگوں کا گزر ہوتا ہے، وہ اس بات کا حقدار ہے کہ اسے لکھ کر کے یا فوٹو کر کے اپنی دکان میں اپنے سامنے رکھے تاکہ برابر اس کی نظر ان حدیثوں کے اوپر پڑتی رہے۔ آپ نے راستے کا دوسرا حق بیان فرمایا کہ تکلیف دینے سے رکے رہو۔ اب آپ سوال کریں گے تکلیف دینے سے رکنے کا کیا معنی ہے، لیکن ہے عمومی طور پر آپ لوگ دیکھیں گے کہ جو لوگ عام راستے پر بیٹھتے ہیں ان کی طرف سے پاس سے کوئی گزر گیا، اس کے اندر کوئی عیب پایا جا رہا ہے، کوئی برائی پائی جا رہی ہے، یا وہ گزرا اس نے سلام نہیں کیا، تو شاید ہی کوئی انسان ایسا بچے یہ نہ کہے کہ دیکھو بڑا نالائق ہے، بڑا متکبر آدمی ہے، کہ اسے سلام بھی نہیں کیا، اپنے کو کیا سمجھتا، اپنے کو بہت لگاتا ہے۔ لیکن شرعی طور پر یہ چیز کہنا جائے نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر یہ سن لیا وہ شخص تو اسے تکلیف ہوگی کہ نہیں تکلیف ہوگی، اسے تکلیف ہوگی، لہذا اس کے لیے کہنا جائے نہیں ہے۔ اسی طریقے سے کوئی جا رہا ہے اس کا مذاق اڑانا، کسی کے اوپر آواز کسنا، کسی کے گزر جانے کے بعد اس کی غیبت کرنا، یہ ساری چیزیں اس بارے میں داخل آئیں گی کہ اس کو تکلیف دی جا رہی ہے۔ تو راستے میں بیٹھنے والے لوگ اس کے زیادہ حقدار ہیں کہ اس سے اپنے آپ کو بچائیں۔ تیسری بات یا تیسرا حق جو راستے کا ہے وہ سلام کا جواب دینا ہے۔ عام گزرگاہوں پر جو لوگ بیٹھتے ہیں اگر برابر لوگ گزرتے جا رہے ہیں تو ایک کے سلام کا جواب دیا، دو کے اسلام کا، تین کے، چار کا، چار کے، پانچ کا، آخر میں کیا ہوتا ہے؟ اگتا جاتا ہے،
آخر میں اکتا جاتا ہے. بسا اوقات آپ گزریں گے, آپ سلام کریں گے تو آپ کے سلام کا جواب نہ دے کر پوچھے کہاں کیا چاہیے, اس لیے کہ سلام کا جواب دے تھک گیا ہے وہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کی اسی نفسیات کا لحاظ کرتے ہوئے آپ نے کیا بیان فرمایا کہ سلام کا جواب دیا کرو. کیوں؟ اس لیے کہ سلام کا جواب دینا ساتھیوں واجب ہے. سلام کا جواب دینا واجب ہے. سلام کرنے سے زیادہ اہم سلام کا جواب دینا ہے. اسی لیے بعض علماء کہتے ہیں وہ کون سی سنت ہے جو فرض سے بہتر ہے, حالانکہ فرض سنت سے بہتر ہے نا, لیکن وہ کون سی سنت ہے جو فرض سے بہتر ہے, جو واجب سے بہتر ہے, وہ کون سی سنت ہے؟ سلام کرنا سنت ہے نا, جواب دینا تو فرض ہے نا. تو آپ نے کیا بیان فرمایا, وہ کون سی سنت ہے جو فرض سے افضل ہے, وہ کون سنت ہوئی؟ سلام کرنا. اس لیے کہ سلام کرنا سنت ہے اور سلام کا جواب دینا واجب ہے, لیکن سلام میں پہل کرنے والا بہتر ہے جواب دینے والا بہتر ہے؟ پہل کرنے والا, حالانکہ وہ سنت ہے لیکن اس پر عمل کرنے والا واجب پر عمل کرنے والے سے افضل ہو گیا. تو کہہ رہا تھا میں یہ کہ سلام کا جواب دینا ساتھی اور شریعت میں واجب ہے, جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے کہ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر کتنا حق ہے, پانچ یا چھ حق ہے؟ پانچ حق, یا بعض روایات میں چھ حق ہے. ان میں ایک حق کیا ہے؟ سلام کا جواب دینا ہے. سلام کا جواب دینا ہے. بلکہ آپ نے تو یہاں تک بیان فرمایا کہ سب سے بڑا بخیل اگر کوئی انسان ہے تو وہ کون ہے جو سلام کا جواب نہیں دیتا ہے اور جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نہیں بھیجتا, یہ سب سے بخیل انسان ہے. اور سب سے کاہل اور سب سے عاجز انسان کون ہے جو دعا نہیں کرنا جانتا؟ آپ نے بیان فرمایا, امام بخاری ادب المفرد میں نقل کرتے ہیں, حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے, عاجز الناس من عجز عن الدعاء وابخل الناس من بخل بالسلام. سب سے بڑا عاجز اور کاہل وہ انسان ہے جو دعا سے عاجز آ جائے نہیں کرتا, اور سب سے بڑا بخیل انسان وہ ہے جو سلام کا جواب نہیں دیتا ہے. اسی طریقے سے پانچواں اور چھٹا حق جو راستے میں بیٹھنے کا ہے وہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر. چوتھا اور پانچواں حق, پانچواں چھٹا نہیں, چوتھا اور پانچواں حق, یعنی بھلائی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا. ذرا آپ غور کریں, عام جگہ میں بیٹھنے والا انسان اس کا بہت محتاج ہے, اس لیے کہ ہر قسم کے لوگ گزریں گے, اچھے لوگ بھی گزریں گے, برے لوگ بھی گزریں گے. ایک عام دکان پر بیٹھنے والا اس کا سخت محتاج ہے, ایک گلی کے کونے پر بیٹھنے والا انسان اس کا سخت محتاج ہے کہ وہاں پر کچھ لوگ اچھے بھی گزریں گے اور برے بھی گزریں گے. تو برے لوگوں کو بھلائی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا یہ بڑا اہم فریضہ ہے, بلکہ ہر مسلمان کے اوپر یہ فرض ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, تم لوگ بھلائی کا حکم دو اور برائی سے روکو, بھلائی کا حکم دو اور برائی سے روکو. ساتھیوں, ہمارے یہاں یہ تصور ہے کہ کوئی اچھی بات بتانا یہ کس کا کام ہے؟ مولوی صاحب کا کام ہے. کسی برے کام سے منع کرنا کس کا کام ہے؟ مولوی صاحب کا کام ہے. کہتے ہیں ہم کوئی مولوی ہیں کیا, ہے کہ نہیں؟ لیکن اگر دنیا کے بارے میں بتانا ہو سب سے پہلے آگے بڑھ جائیں, جائز ہے ناجائز ہے, حق ہے نا حق ہے, ہر بارے میں اپنا فتویٰ ٹھونک دیں گے. لیکن جب کوئی ایسا کام آئے بھائی تو لوگوں کو نصیحت کر دی جائے تو کیا کہیں گے, ارے تو مولوی کام ہے. حالانکہ ساتھیوں, امر بالمعروف نہی عن المنکر کا فریضہ یہ ہر فرد کے اوپر واجب ہے. اگر اتنے لوگ وہ کام کرنا شروع کر دیں جن سے یہ فریضہ ادا ہو جائے تو دوسرے لوگوں سے یہ فریضہ ثابت ہو جائے گا, ورنہ ہر ایک کے اوپر یہ فرض رہے گا. بلکہ شاید ہم نے آپ سے بتایا ہو, امام نووی رحمہ اللہ نے ایک بڑی بہترین بات کہی ہے, کہا اگر کسی اندھیرے گھر میں اکیلے تین آدمی بیٹھ کر کے شراب پی رہے ہیں
تین آدمی بیٹھ کر کے شراب پی رہے ہیں تو ان میں سے ہر ایک کے اوپر واجب ہے کہ دوسرے کو منع کرے، ہر ایک کے اوپر واجب ہے کہ دوسرے کو منع کرے۔ اگر منع نہیں کرتا ہے تو تینوں گنہگار ہوں گے، اگر منع کر دیتا ہے تو صرف ایک گناہ اس کے اوپر ہوگا، کیا؟ شراب پینے، اور اگر منع نہیں کرتا ہے تو اسے دو گناہ ہوگا اس کے اوپر، کیا؟ شراب پینے کا اور شراب پینے سے منع نہ کرنے کا۔ یہ اتنا اہم فریضہ ہے ساتھیوں، اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ایک بڑی بہترین مثال دی ہے اس کی، کہ اگر کسی قوم، کسی جماعت، کسی محلے، کسی شہر، کسی ملک، کسی بھی علاقے میں کوئی آدمی برا کام کرتا ہے اور لوگ اس کا ہاتھ نہیں پکڑتے تو اس کی مثال جانتے ہو کیسی؟ آپ نے اس کی مثال دی کہ ایک کشتی کے اندر لوگ سوار ہوئے، ایک کشتی میں سوار ہوئے، کچھ لوگ کشتی کے نیچے حصے میں اور کچھ لوگ کشتی کے اوپر کے حصے میں بیٹھے ہوئے۔ جب نیچے والے پانی ان کو چاہیے تو کہاں جاتے ہیں؟ وہ اوپر جا کر کے پانی بھر کر کے لایا کرتے ہیں، لیکن ان میں ایک بیوقوف اور پاگل آدمی بھی سوار تھا، اس لیے کہ جو آدمی گناہ کام کرتا ہے وہ عقل مند نہیں ہوتا ہے، گناہ کا کام کرنے والا کم سے کم اس بارے میں بیوقوف رہا کرتا ہے، چاہے اسے جتنا بڑا عقل مند ہو، جتنا بڑا انجینئر ہو، جتنا بڑا ڈرائیور ہو، جتنا بڑا ڈاکٹر ہو، لیکن جو کام ناجائز کر رہا ہے اس بارے میں وہ کیا ہے؟ وہ جاہل اور بیوقوف ہے۔ اس لیے کہ اگر جاہل اور بیوقوف نہ ہوتا، اللہ کی حقیقت کو جانتا ہوتا تو وہ غلط کام اس سے ہرگز سرزد نہیں ہوتا، ہرگز سرزد نہیں ہوتا۔ تو ایک بیوقوف آدمی اس میں سوار تھا، اس نے کہا کہ بلا وجہ ہم اوپر بار بار جاتے ہیں، ہمارے ساتھیوں کو تکلیف ہوتی ہے، اب ایسا کرتے ہیں کہ ہم یہاں تھوڑا سا ایک سوراخ کر لے رہے ہیں، اور ایک معمولی سوراخ سے کیا فائدہ ہوگا، کیا نقصان ہوگا؟ البتہ یہ ہے کہ ہم اس سے پانی بھر لیا کریں گے اور اوپر والوں کو تکلیف نہیں ہوگی۔ اب اس نے کیا کام کیا؟ کشتی کو نیچے سے توڑنا شروع کر دیا۔ آپ نے بیان فرمایا اگر اوپر اور نیچے والے سارے لوگ مل کر کے اس کا ہاتھ نہیں پکڑ لیتے ہیں تو سارے کے سارے ڈوب جائیں گے، سارے کے سارے ڈوب جائیں گے، اور اگر اس کا ہاتھ پکڑ لیتے ہیں تو سارے کے سارے لوگ۔ یہی مثال کسی گاؤں کے اندر، کسی محلے میں، کسی شہر میں، کسی علاقے میں، کسی ملک میں کوئی گناہ کا کام کرنے والے کی مثال ہے، کہ اگر ایک آدمی گناہ کا کام کرتا ہے تو اس میں یہ کوئی نہ کہے کہ ہاں بھائی مولوی صاحب کو روکنا چاہیے تھا، یہ ان کا بیٹا ہے جس کا اسے منع کرے تو ہم کیا منع کریں، ہمارا کیا حق بنتا ہے؟ نہیں، ہر انسان جو غلط کام کرتے ہوئے دیکھ رہا ہے اس کا حق بنتا ہے کہ اسے منع کرے، اگر نہیں منع کرتا ہے تو برابر گناہ کے اندر وہ بھی شریک ہو رہا ہے اور اللہ کے عذاب سے بچے گا نہیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ترمذی شریف میں روایت ہے کہ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم لوگ بھلائی کا حکم دو اور برائی سے روکو، ورنہ ان قریب ہے کہ اللہ تبارک و تعالی تمہارے اوپر ایک ایسا عذاب نازل کر دے جس سے بچنے کی تم دعائیں کرو گے اور اللہ تعالی تمہاری دعائیں قبول نہیں کرے گا۔ ساتھیو، آج مصیبت آتی ہے مسلمانوں پر، پریشانیاں آتی ہیں، بڑی دعائیں ہوتی ہیں، لوگوں کی داڑھیاں تر ہو جاتی ہیں رو کر کے، لیکن اس کا نتیجہ کچھ ظاہر کیوں؟ اس لیے کہ اس وقت بڑا اہم فریضہ جسے بعض علماء نے اسلام کا چھٹا رکن قرار دیا ہے، اسلام کا چھٹا رکن ہے، یعنی شہادتیں، نماز، روزہ، حج، زکات کے بعد چھٹا رکن کیا ہے؟ بھلائی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا، یہ چھٹا حکم ہے۔ بہت بڑی وجہ ہے ہماری دعاؤں کے نہ قبولیت کی کہ یہ فریضہ آج ہم نے چھوڑ دیا ہے۔ نیک لوگوں نے بھی، برے لوگوں نے بھی، عالم لوگوں نے بھی، جاہل لوگوں نے، سارے لوگوں نے اس فریضے کو چھوڑ دیا۔ ساتواں اور چھٹا، چھٹا اور ساتواں حق راستے کا کیا ہے؟ کوئی آدمی راستہ بھول گیا ہے، اسے راستہ بتانا، یا کوئی آدمی آپ سے راستہ پوچھ رہا ہے، اسے راستہ بتانا۔ اس لیے کہ عام طور پر ہم اس کا مشاہدہ کرتے ہیں کہ جو لوگ عام راستے میں بیٹھتے ہیں اس سے ایسے لوگ بھی گزریں گے جنہیں راستہ پوچھنا ہوگا، کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو راستہ بھول کر کے ادھر پہنچ گئے ہیں، ایسے لوگوں کا راستہ بتانا بھی وہاں بیٹھنے والوں کا حق ہے۔ اور ساتھیوں، ہم اور آپ
چونکہ اس کا مشاہدہ نہیں کرتے، لیکن آپ چلے جائیں مکہ اور مدینہ اس وقت، یا کراچی اور لاہور اور بامبے اور دلی چلے جائیں، یہاں برابر لوگوں کا آنا جانا ہے اور عام طور پر لوگ راستہ بھول رہے ہیں، تو وہاں جو لوگ موجود رہتے ہیں ان کے اوپر راستہ صحیح بتانا بڑا بھاری ہو جاتا ہے، بہت بھاری پڑتا ہے ان کے لیے راستہ بتانا، اس لیے کہ وہ بیچارے لوگوں کو بتا دیتا اگتا گئے رہا کرتے ہیں، اور اگر اس کا مشاہدہ کرنا ہو تو حج کے ایام میں آپ دیکھ لیں، حج ایام میں آپ دیکھ لیں، بہت کم ایسے آپ ملیں گے جو صحیح صحیح مکمل راستے کی آپ کی رہنمائی کریں، کسی نے بہت بھلائی آپ کے ساتھ کی تو کہاں اس طرف چلے جاؤ، ظاہر بات اس طرف چلے جانا یہ صحیح راہ بتانا نہیں ہوا، ایک آدمی اجنبی ہے اسے کسی چیز کا پتا نہیں ہے، اسے ضروری ہے کہ مکمل نشانوں کے ساتھ راستے تک اس کی رہنمائی کی جائے، تو جو آدمی عام راستے میں بیٹھتا ہے اسے اس سے سابقہ پڑتا ہے، اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کوئی راستہ بھولا ہوا ہے ادھر بھٹک آیا، تمہارا حق بنتا ہے کہ اسے راستہ بتلاؤ، اور اگر راستہ بھولا ہوا نہیں بھی ہے سیدھے راستے جا رہا ہے لیکن کچھ لوگ مزید تاکید کے لیے پوچھتے ہیں کہ ہاں بھائی یہ راستہ فلاں جگہ جا رہا ہے، اسے بھی بتانا ہے، اور بعد حدیثوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھیو اسے صدقہ قرار دیا، اسے صدقہ قرار دیا ہے، چنانچہ آپ نے بیان فرمایا کہ تبسمک فی وجہ اخی کا صدقہ، اپنے بھائی کی طرف دیکھ کر کے مسکرا دینا یہ بھی صدقہ ہے، بعض لوگوں کی طبیعت اللہ تعالیٰ ایسی بناتا ہے، بعض لوگوں کی طبیعت ایسی رہا کرتی ہے کہ وہ ان سے اگر پانچ ریال مانگیے تو وہ دے دیں گے لیکن مسکرائیں گے نہیں، شاید آپ پیسہ بھی دیں پھر بھی وہ مسکرا کر کے آپ سے بات نہیں کریں، ہوتا ہی نہیں ہوتا ان لوگوں کے لیے، اور خاص طور پر وہ آدمی کسی ایسی جگہ اگر بیٹھا ہو جہاں برابر لوگ آ جا رہے ہیں، برابر لوگ مخاطب کر رہے ہیں اسے، ظاہر بات اس کے لیے تو ہنسنا اور بولنا اور بڑا بھاری، خاص طور پر کسی ایسی دکان پر بیٹھے ہوئے ہوں جہاں آپ کسی گراہک سے تھوڑی سی بھی تو میں ہو گئی ہے، یا سیلس نے دکان والے نے کوئی ایسا کام ہمیں بتا دیا جو ہمارے مزاج کے خلاف ہے، تو ان لوگوں کے لیے تو مسکرانا شاید مشکل ہو لیکن ہزار ریال دے دینا آسان ہو، تو اسی چیز کی اہمیت کے پیش نظر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حق کو بتلایا کہ جو لوگ ایسی جگہ بیٹھتے ہیں انہیں کیا کرنا چاہیے، لوگوں کو صحیح راستہ بتائیں، تو آپ نے بیان فرمایا اپنے بھائی کی طرف رک کر کے مسکرا دینا یہ بھی کیا ہے، صدقہ ہے، بھلائی کا حکم دینا صدقہ، برائی سے روکنا صدقہ ہے، اور اگر آدمی کوئی راستہ بھول گیا ہے تو اسے راستہ بتا دینا یہ بھی کیا ہے، صدقہ کے اندر داخل ہے۔ آٹھواں حق، مجبور پریشان حال کسی سخت ضرورت مند کی مدد کر دینا، آپ لوگ جانتے ہیں کہ بازار میں جو لوگ آ رہے ہیں عام راستے پر جو چل رہے ہیں لوگ، وہاں پر ہر قسم کے لوگ پیش آ سکتے ہیں، اچانک کوئی آدمی جا رہا ہے آپ کی دکان کے سامنے اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، اس کا پاؤں پھسلا وہ گر گیا، یا بیمار انسان ہے چلتے چلتے تھک کر کے چور ہو گیا ہے اس کے اوپر کچاری ہو گئی، تو ایسا کوئی آدمی ہے تو اس کی مدد کرنا یہ بھی کیا ہے، راستے کا حق ہے، جو لوگ راستے میں بیٹھتے ان کا حق بنتا ہے کہ ایسے آدمی کی مدد کریں۔ ایک دوسری حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا جو بخاری اور مسلم کے اندر ہے کہ ہر مسلمان کے اوپر صدقہ دینا واجب ہے، کسی صحابی نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم میں سے ہر انسان کہاں اتنا پیسہ رکھتا ہے اتنے درہم و دینار ہیں کہ وہ آدمی صدقہ کرے، یہاں تو صورت حال یہ ہے کہ بسا اوقات رات میں کھانے کے لیے کوئی چیز دستیاب نہیں ہوتی ہے تو صدقہ کہاں کر پائے گا، بہت سے لوگ ہیں یہاں بھی آج ان کے پاس یقین صدقے کے لیے پیسے نہیں جمع ہو پاتے، اس لیے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ صدقہ کب دیا جائے جبکہ ہر چیز سے فرصت مل جائے تو، ہر کسی بات نہیں ہے، لیکن اگر کوئی ایسا ہے کہ اس کے اوپر بڑے حقوق ہیں، بہت قرض اس کے اوپر ہے، بہت اس کے اوپر لوازمات ہیں، بڑے فرائض بڑی ضروریات ہیں، وہ ریال اور روپے نہیں خرچ کر سکتا ہے،
تو اللہ تبارک و تعالی نے اسے بھی اپنی نعمت اور اپنی رحمت سے محروم نہیں کیا ہے۔ صحابہ کرام نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر کسی کے پاس صدقہ کرنے کے لیے کچھ نہ ملے تو آپ نے فرمایا یعین ذل حاجۃ الملہوم، سخت پریشان حال ضرورت مند کی مدد کر دو۔ تو ایک صحابی وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا اے اللہ کے رسول اگر یہ بھی نہ ہو سکے تو، بالکل کاہل کنجر قسم کا انسان ہو اسے یہ بھی نہیں ہو سکتا ہے، تو آپ نے بیان فرمایا کہ وہ کیا کرے کہ لوگوں کو برائی کا حکم دے اور برائی سے روک دے، یہ تو کر سکتا ہے۔ کہا اے اللہ کے رسول اگر یہ بھی نہ ہو سکے، اس سے اتنا مشکل ہو کہ یہ بھی نہیں ہو سکتا، تو آپ نے بیان فرمایا کہ اپنی برائی سے لوگوں کو محفوظ رکھے، کم سے کم اپنے سے کوئی تکلیف نہ دے، یہ بھی اس کے لیے صدقہ ہے، یہ بھی اس کے لیے صدقہ ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ آٹھواں راستے کا کیا ہے کہ کسی پریشان حال مجبور محتاج، ایک بات میں یہاں آپ کے سامنے بیان کر دوں، شاید بعد میں بھول جاؤں۔ دیکھیے عام طور پر لوگوں کے ذہن میں خیال آ سکتا کہ میں تو یہ کرتا ہوں، الحمدللہ میں غریب کی مدد بھی کر دیتا ہوں، کوئی پریشان حال رہتا ہے اسے اس کی مدد بھی کر دے رہا ہوں، ہے کہ نہیں، لوگوں کو بھلی بات بتلا بھی دے رہا ہوں، کوئی راستہ بتانے والا آتا ہے پوچھنے والا اسے راستہ ہی بتا دیتا ہوں۔ لیکن ساتھیوں فرق ہے، ایک انسان اگر یہ سوچ کر کے یہ کام کرے کہ یہ ہمارا اسلامی فریضہ ہے، یہ ہمارا شرعی فریضہ ہے، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے کتنے بڑے اجر سے نوازے گا بجائے اس شخص کے کہ جو صرف عادتاً یا اخلاق کے طور پر یہ کام کر دے رہا ہے، دنیا کے لیے یہ کام کر دے رہا ہے۔ تو دونوں کے اندر اجر کے لحاظ سے زمین اور آسمان کا فرق، زمین اور آسمان کا فرق ہوگا دنیا میں۔ نواں فائدہ یہ ہے کہ سلام پھیلائے، سلام پھیلائے کیا مطلب، یعنی کثرت سے لوگوں سے سلام کرے۔ ظاہر راستے سے لوگ جاتے رہتے ہیں، اچھے برے بھی رہتے ہیں، آپ کا دوست بھی آپ کا دشمن بھی ہے، آپ سے محبت کرنے والا ہے آپ سے بغض کرنے والا بھی ہے کہ نہیں، آپ کا دوست ہے ظاہر بات بیٹھ کر کے آگے بڑھ کر کے آپ سلام کر کے جائے گا، لیکن اولاً آپ سے جان پہچان نہ ہو ہے کہ نہیں، یہ آپ کا دوست نہ ہو وہ آپ سلام کرنے کے لیے رکے گا، وہ تو دیکھے گا کہ آپ دوسری طرف کہاں ہے اور نظر بچا کر کے وہ چلا جائے۔ تو اب اگر ایسا کوئی آدمی یا ایک انسان جاہل ہے یا کہ ایسا انسان لاپرواہ، تو ایسے لوگوں سے اگر وہ سلام نہ کرے تو ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم اس سے سلام کریں، السلام علیکم۔ اور آپ جانتے ہیں کہ سلام کی اور سلام کے پھیلانے کے اللہ کے رسول بڑی فضیلت بیان فرمائے، السلام علیکم کہنے پر کتنی نیکی ملتی ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہنے پر کتنی نیکی ملتی ہے، السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہنے پر کتنی نیکی۔ بھلا بتائیے اگر آپ 10 منٹ وہاں پر بیٹھے رہیں اور اس 10 منٹ کے اندر 5 آدمی وہاں سے گزریں اور آپ جو ہے سلام کریں، ان کے سلام کا جواب دے دیں، تو کتنی نیکیاں آپ جمع کر لیں گے، آپ بتائیے کتنی نیکیاں جمع کر لی آپ نے 10 منٹ کے اندر، کتنی نیکی جمع کی جی بتائیے، 10 منٹ میں کتنی نیکی ہو گئی۔ ارے بھائی 5 آدمی آئے، ہر آدمی سے 30 نیکی ملی، کتنی ملی، 150 ملی کہ نہیں ملی، 150 نیکی آپ نے 10 منٹ کے اندر اکٹھا کر لی، اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک آپ کی ایک نیکی اگر قبول ہو جائے، ایک نیکی اگر قبول ہو جائے تو آخرت میں آپ کا بیڑا پار ہونے کے لیے یہی کافی ہے۔ اسی لیے کہا ہے نا کہ کتنی بھی چھوٹی ہونے کی تو اسے ہلکی نہ جان، کتنی بھی چھوٹی ہونے کی تو اسے ہلکی نہ جان، رب کی بخشش کے لیے کوئی بہانہ چاہیے، اللہ کے بعد کو معاف کرنے کوئی بہانہ انسان کو چاہیے۔ واللہ اگر آپ ایک گناہ کا کام کرتے ہیں اس پر شرماتے ہیں، اس پر دلیری سے کام نہیں لیتے، اور آپ کی کوشش ہوتی غلط کام تو ہو گیا لیکن اسے ہم چھپا لے جائیں، اسے ہم چھپا لے جائیں کوئی انسان جان نہ سکے، اور کوشش یہ ہو آپ کی دل کے اندر یہ جذبہ ہو کہ آئندہ یہ کام آپ سے کبھی نہیں ہوگا، تو واللہ یہی چیز دن قیامت میں آپ کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے شاید نجات کا سبب بن جائے، اور بلکہ یہی گناہ ہو سکتا ہے آپ کی لذات نیکیوں میں بدل دے۔ تو اللہ تبارک و تعالی چھوٹی یا بڑی نیکی کو نہیں دیکھتا، یہ دیکھتا ہے کہ بندہ یہ کام کس جذبے کس اخلاص سے کر رہا ہے۔
دسواں حق جو بنتا ہے وہ کیا ہے؟ مظلوم کی مدد کرنا ہے. لیکن مظلوم ہے کیوں؟ مظلوم ہے کیوں؟ مظلوم ہے جس کا حق لیا جائے وہ مظلوم ہے, اور وہ اپنا حق لینے پر طاقت نہ رکھتا. کسی کا آپ کوئی حق لے لیں, چھوٹا یا بڑا حق, وہ اپنا حق لینے کی آپ سے طاقت نہیں رکھتا ہے تو وہ انسان کیا ہے؟ مظلوم ہے. آپ نے کسی کو گالی دے دیا لیکن الٹ کر کے گالی دینے کی آپ وہ طاقت نہیں رکھتا, یا وہ اللہ کے اتنا نیک بندہ ہے کہ اپنی زبان خراب نہیں کرنا چاہتا تو وہ مظلوم ہے. اس کی مدد کرنا بھی وہ حق بنتا ہے. ظاہر بات ہے جو لوگ عام راستے میں بیٹھتے ہیں مظلوموں سے ان کا سابقہ ضرور پڑے گا. دکانوں پر جو لوگ بیٹھتے ہیں پڑوس والے ہو سکتا ہے کسی کے اوپر ظلم کریں, اس کا سابقہ ضرور پڑے گا. اور مظلوم کی مدد کرنا یہ بھی ہمارا شرعی حق ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بخاری شریف کے اندر ہے نا کہ انصر اخاک ظالما او مظلوما, اپنے بھائی کی مدد کرو خواہ وہ ظالم ہو یا مظلوم ہو. یہ اصول زمانے جاہلیت میں ہی پایا جاتا تھا کہ اپنے بھائی کی مدد کرو خواہ ظالم ہے یا مظلوم ہے, یعنی ظلم کر رہا ہے پھر بھی اس کا ساتھ دو, اور اگر اس پر ظلم کیا جا رہا ہے پھر بھی اس کا ساتھ رہنا ہے. لیکن شریعت نے اس اصول کو باقی رکھا کہ مظلوم اور ظالم دونوں کی مدد کرنی, لیکن کس طریقے سے؟ ظالم کو اس کے ظلم سے روکنے کی کوشش کی جائے, یہ نہیں کہ ظلم میں اس کا ساتھ دیا جائے اور مظلوم کو اس کا حق دلوایا جائے. ساتھیوں اس بارے میں امام منذری رحمہ اللہ کتاب الترغیب والترہیب میں پڑھ رہا تھا تو اللہ ایک عجیب حدیث ہم نے پڑھی, شاید اس سے پہلے ہم نے ذکر کیا ہو, نہیں ذکر کیا ہے ذرا سن لیجئے. اس حدیث نے میرے وجود کو ہلا کر کے رکھ دیا کہ ہم لوگ کس قدر غفلت میں ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, حضرت عبداللہ بن مسعود کی روایت ہے کہ ایک شخص جسے قبر میں دفن کیا گیا تو اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا کہ اس کے اوپر 100 کوڑے لگائے جائیں. کتنے؟ 100 کوڑے لگائے جائیں گے, اور ظاہر بات وہ کوڑا دنیا کا کوڑا نہیں ہے. وہ کوڑے تو ساتھیوں یہ ہوں گے کہ اگر ایک پہاڑ کے اوپر بھی مار دیا تو پہاڑ بھی ریزہ ریزہ ہو جائے. کتنا حکم دیا گیا؟ 100 کوڑے مارنے کا. وہ اللہ کا بندہ عاجزی کرنے لگا, معافی چاہنے لگا کہ مجھے معاف کر دو, مجھے چھوڑ دو, کیوں مجھے مارو گے, میں نمازی تھا, میں سب کیوں مجھے مارو گے. آخر میں فیصلہ ہوا کم سے کم 1 کوڑے اس کے اوپر ضرور لگائے جائیں, 99 معاف کر دیے جائیں اور 1 کوڑا اس کے اوپر ضرور لگایا جائے. تو چنانچہ جب 1 کوڑا اس کے اوپر لگایا گیا تو اس کی آگ جہنم, اس کی قبر جو ہے جہنم کی آگ سے بھر گئی. اتنا زور کا اس کے اوپر کوڑا, اتنا گرم تھا وہ. جب اسے بعد میں افاقہ ہوا تو اس نے پوچھا کہ بھائیو یہ بتاؤ, ساتھیو تم نے میرے اوپر کوڑے تو لگائے ہیں لیکن یہ بتاؤ یہ کوڑا کس جرم میں لگا ہے, کس جرم میں میرے اوپر یہ کوڑے برسائے گئے ہیں؟ تو فرشتوں نے کہا کہ تمہاری دو غلطی ہے. پہلی غلطی یہ ہے کہ ایک بار ایک مظلوم کے پاس سے تمہارا گزر ہو رہا تھا, تم نے اس کی مدد نہیں کی اور نظر بچا کر کے چلے گئے. ایک مظلوم کے پاس سے تمہارا گزر ہو رہا تھا, تم نے اس کی مدد نہیں کی اور بغیر مدد کیے ہوئے نظر بچا کر کے چلے گئے. اور دوسرا جرم یہ ہے کہ تم نے ایک وقت کی نماز بغیر وضو کی پڑھی تھی. ذرا سوچیں وہ لوگ جو ایک وقت کی بنا 5 وقت کی نماز نہیں پڑھتے ہیں, وہ لوگ کتنے بدبخت ہیں. وہ لوگ اس کوڑے کو, اس آگ کو کس طریقے سے برداشت کریں؟ ایک وقت کی نماز, وہ بھی لاپرواہی کی اس نے طہارت حاصل کرنے میں, اور بغیر وضو کے پڑھ لی گئی وہ نماز, اس کا کیا سزا ہے کہ 100 کوڑے قبر میں پڑیں گے یا کم سے کم 1 ضرور پڑے گا؟ تو جو لوگ سرے سے نماز کی پرواہ کرتے ہی نہیں ہیں وہ لوگ کس قدر بدبخت ہیں, اور اللہ تبارک تعالیٰ کے حکام کے بارے میں کس قدر وہ دلیر ہیں کہ نماز پر نماز ان سے چھوٹی جا رہی ہے. 11واں حق جو راستے میں بیٹھنے کا ہے وہ ساتھیوں کیا ہے؟ بھلی بات کہنا ہے. عمومی طور پر اس بات کا ملاحظہ کیا گیا ہے
کہ جس کوئی انسان ایک ایسی جگہ رہے جو عام ہے اور بار بار لوگ اس سے پوچھتے رہے. ہم نے بھی مشاہدہ کیا ہے, آپ نے بھی کیا ہوگا, لوگ ہر آدمی اس سے کوئی بات پوچھتا ہے تو کیا ہے, وہ بالکل اکتا ہو جاتا ہے, اس کی طبیعت میں اکتاہٹ اور بلکہ چیپن آ جایا کرتا ہے, وہ سیدھے بتا نہیں پاتا. تو عام طور پر جو لوگ مین جگہ پر بیٹھتے ہیں ان کے ساتھ ایسا سابقہ پیش آ سکتا ہے کہ ایک آدمی نے پوچھا, دو نے, تین نے, چار نے, پانچ نے, کہا کتنے کتنے لوگ بتاتا رہوں میں, تو چڑچڑے مزاج کا ہو جایا کرتا ہے. اس لیے اس سے اللہ کے رسول نے مطلب بے کرے ہوئے کہا کہ اے لوگوں, اگر وہاں پر بیٹھنا ہے تو نرم اور بھلی بات سے کام لینا ہے. اور نرم بات کیا ہے؟ یعنی کسی کا دل نہ دکھایا جائے, کسی کو تکلیف نہ دی جائے, کسی مسلمان بھائی کو اپنے ایسی بات نہ کہی جس سے اس کا دل زخمی ہو جائے اور دکھ جائے. بارہواں فائدہ یہ ہے کہ بوجھ اٹھانے پر مدد کرنا. اور ظاہر بات آپ جانتے ہیں کہ جو آدمی عام راستے پر بیٹھا ہے, دکان میں ہے, بازار میں, اسے اس کا سابقہ پڑ سکتا ہے. کوئی عورت آئے, کوئی بوڑھا آ جائے, کوئی مجبور آدمی آ جائے, آپ کے پاس سائیکل ہے, آپ کے پاس گاڑی ہے, آپ تندرست ہیں, آپ طاقتور ہیں, ہے کہ نہیں, اس کا سامان اٹھا کر کے پہنچا دیں, اس کا سامان اٹھا کر کے اس کی سواری پہ اوپر رکھ دیں, وہ کہاں قریب جانا ہے تو اس کو وہاں پر دے دیں. اور ظاہر بات جو لوگ بیٹھتے ہیں انہیں اس قسم کی ضرورت پڑا کرتی ہے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ راستے کا حق بتایا کہ بوجھ اٹھانے پر بھی لوگوں کی مدد کریں. تیرہواں حق وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے غافل نہ ہو وہاں پر. اس لیے کہ عام طور پر جو ایسی مجلسیں رہا کرتی ہیں وہاں پر اللہ کا ذکر کم رہا کرتا ہے اور دنیا کی باتیں زیادہ ہوا کرتی ہے کہ نہیں. آپ آزما لیں, آپ اکیلے ہیں, ایک مثال میں دے رہا ہوں, آپ اکیلے بیٹھے ہوئے ہیں, اذان ہوگی تو اذان کے جواب آپ دے لیتے ہیں, ہے کہ نہیں. لیکن کسی کمرے میں بیٹھے ہیں, بات کر رہے ہیں لوگ, تو گپ شپ کر رہے ہیں, تو اذان کا جواب دینا کیا ہوتا ہے؟ بڑا مشکل ہوتا ہے. تو عام مجلسوں کے اندر انسان بیٹھے تو اس میں اللہ کے ذکر سے عمومی طور پر لوگ غفلت برتتے ہیں, عمومی طور پر غفلت برتتے ہیں. اس لیے اس طرف توجہ دلائی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اگر ایسی مجلسوں میں تمہیں بیٹھنا ہے تو اللہ کے ذکر سے اس مجلس کو معمور کرو, یا کم سے کم جب اس مجلس سے اٹھنا ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کیے بغیر نہ اٹھا جائے. وہ کون سا ذکر ہے؟ دو ذکر ہے, ایک تو ہے کہ درود شریف پڑھ لیا جائے, ہے کہ نہیں. ایک ذکر کیا ہے؟ کہ درود شریف پڑھ لیا جائے. اور دوسرا ذکر کیا ہے؟ کون سی دعا ہے؟ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک, یہ دعا ہے نا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, سنن ابو داؤد وغیرہ کے اندر روایت ہے کہ آپ نے بیان فرمایا کہ جو لوگ کسی مجلس کے اندر بیٹھتے ہیں اس مجلس کے ادھر ادھر کی بہت سی باتیں ہوا کرتی ہیں, اور جب اٹھنے سے پہلے اس دعا کو پڑھ لیا کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. آخری حق جو رہ گیا, وہ چودہواں حق, وہ کیا ہے جی؟ چھینک کسی کو آ جائے اور وہ الحمدللہ کہے تو اس کا جواب دے دینا. یعنی کیا کہے گا وہ جی؟ زور سے کہیے, بہت سے لوگوں کو نہیں آتا ہوگا. یرحمک اللہ, یرحمک اللہ. ساتھیوں اسے یاد رکھنا چاہیے, بہت سے لوگ ہمارے ہندوستانی, پاکستانی, بنگلہ دیشی ہیں کہ انہیں یہ کلمہ نہیں آتا کہ یرحمک اللہ کیا کہا جائے. کچھ دن پہلے میں جب یہاں آیا تو بتانے لگے کہ یہاں سعودیہ میں ایک مدرس ہے, ٹیچر, کون, کسی قریب ملک سے ٹیچر آیا پڑھانے کے لیے, تو اسے ساتھ لے کر کے لوگ, جیسے کہ یہاں پر رواج ہے جانتے ہیں, بر میں نکل جانا کچھ کھانے پینے اور چائے وغیرہ کے لیے نکل گئے, تو کسی کو چھینک, اس کو چھینک آئی, اس کو چھینک آئی, تو سن لیا تھا لوگوں سے الحمدللہ, تو الحمدللہ کہا, اور جب لوگوں نے ارحمک اللہ کہا تو کہا, جب لوگوں نے ارحمک اللہ کہا تو کہا اب میں کیا کہوں پھر, پوچھتا ہے کہ اب میں کیا کہوں. یہی حال ہمارا اور آپ کا ہے. بہت سے لوگ ہیں جنہیں یہ نہیں پتا ہے کہ چھینک آئے تو کیا کہنا چاہیے, چھینک آئے تو کیا کہنا چاہیے, چھینک آئے تو ساتھیوں الحمدللہ کہنا چاہیے. یہ یاد کرنے کی کوئی جملہ نہیں آتا, نہیں ہر انسان کو یاد رہتا ہے الحمدللہ. اس لیے
کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب اللہ نے پیدا فرمایا اور ان کے جسم کے اندر روح ڈالی ہے تو روح ان کے سر دماغ تک جب پہنچی ہے تو انہیں زور کی چھینک آئی ہے تو انہوں نے کیا کہا؟ الحمدللہ. کیا کہا؟ الحمدللہ. تو فرشتوں نے اللہ نے اور فرشتوں نے کیا کہا؟ یرحمک اللہ. اللہ نے کیا فرمایا؟ یرحمک اللہ. اور میں کہیں پڑھ رہا تھا کہ انسان جب چھینکتا ہے تو ایک سیکنڈ سے بہت سے معمولی مدت کے لیے، ایک سیکنڈ نہیں بلکہ اس سے کئی گنا معمولی مدت کے لیے انسان کے جسم سے روح کا تعلق ختم ہو جاتا ہے. اسی لیے ایک صاحب کہہ رہے تھے کوئی بھی انسان آج تک آنکھیں کھول کر کے چھینک نہیں لے پایا، جب بھی چھینک لے گا اس کی آنکھ بند ہو جائے گی. آج کی بات سے آزما لیجیے آپ لوگ کہ آنکھ کھول کر کے آپ چھینک لے سکتے ہیں. تو چونکہ ایک سیکنڈ کے ہزار گنا حصے ہی تک آپ کی روح آپ کے جسم سے غائب ہوئی اور پھر آئی، تو آپ کا حق بنتا ہے کہ آپ کیا کہیں؟ الحمدللہ. سننے والا کیا کہے؟ یرحمک اللہ. اور پھر چھینکنے والا کیا جواب دے گا؟ یہدیکم اللہ ویصلح بالکم. یہدیکم اللہ ویصلح بالکم. تو چھینک کا جواب دینا بھی راستے کے حقوق میں سے ایک حق ہے، بلکہ چھینک کا جواب دینا مسلمان کے واجبی حقوق میں سے. بعض علماء نے کیا کہا ہے؟ اس لیے کہ بخاری اور مسلم کی وہ حدیث ہے نا، حق المسلم علی المسلم ست یا خمس، مسلمان کا حق ایک مسلمان پر کتنا ہے؟ پانچ ہے. اس میں کیا ہے؟ جب ملاقات ہو تو سلام کرے، اور جب دعا دعوت دے تو اس کی دعوت قبول کرے، چاہے اختلاف ہو جائے اتفاق ہو. اتفاق اور دوستی بڑی آسانی دعوت قبول کر لی جاتی ہے کہ نہیں؟ لیکن تھوڑی شکر رنجی ہے تو پچاسوں بہانے کیے جاتے ہیں، ارے میرے پاس وقت نہیں، ارے میں نہیں آ پاؤں گا، ارے میں مشغول، ارے مجھے یہ کام کرنا ہے کہ نہیں؟ لیکن اگر مسلمان بھائی ہے، اگرچہ آپ کسی وجہ سے اس سے ناراض ہیں، اگر دعوت دے رہا تو اس کی دعوت قبول. اور تیسری چیز، یہ تو چھٹے حصے میں، اگر جس میں چھ ہیں اس میں ہے. یہ وہ بیمار ہو تو اس کی انتقال ہو جائے تو، ہاں اگر وہ چھینک آئے الحمدللہ کہے تو تم یرحمک اللہ کہو، اگر بیمار ہو اس کی عیادت کرو، اگر اس کا انتقال ہو جائے تو اس کے جنازے کے ساتھ ساتھ جاؤ. اور وہ چھٹی جو مسلم شریف کی روایت ہے، جو چھ حقوق ہیں، اس میں ہے کہ اگر تجھ سے نصیحت مانگے تو اسے خلائے بھرائی اور خیر خواہی کا مشورہ تم دو. تو ساتھیو، راستے کے یہ 14 حقوق تھے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے اور آپ کے اوپر ہمیں بتائے ہیں، بلکہ تقریباً یہ سمجھیے ہم کہیں کہ اگر لازم قرار دیے ہیں تو یہ بجا نہ ہوگا. تو جو انسان بھی ایسی جگہوں پر بیٹھتا ہے، یا جو انسان کسی ایسی جگہ موجود ہوتا ہے جس کی یہ کیفیت ہو کہ عام طور پر لوگ وہاں پر آ جا رہے ہوں، انہیں ان حقوق کا پاس و لحاظ کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان حقوق ادا کرنے کی توفیق ادا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے دل میں ان حقوق کا صحیح علم اور ان حقوق کی صحیح معرفت ڈال دے. اللہ تعالیٰ ہمارا اور آپ کا یہاں پر جمع ہونا قبول کرے. یہاں جمع ہونے کی برکت سے اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے گناہوں کو معاف فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک. اگر کسی بھائی کو اس سے متعلق کوئی سوال ہو تو کر سکتے ہیں. کیوں نہیں بھائی؟ بالکل کہیے. اللہ میاں، میاں کے معنی کیا ہوتا ہے؟ میاں اصل میں، لفظ میاں جو ہے یہ فارسی کے میرا کا مخفف ہے، میر سردار. تو اردو میں عمومی طور پر میاں صاحب کے معنی میں مستعمل ہے، بطور احترام کے بولا جاتا ہے. اصل میں ہوا یہ ہے کہ ہمارے یہاں ہندوستان، پاکستان نہیں، آتا بعض علاقوں میں فقیر کو میاں کہنا شروع کر دیا ہے کہ نہیں؟
اس لیے لوگ کہتے ہیں اللہ میاں کو اللہ میاں نہیں کہنا چاہیے، ہے کہ نہیں؟ جس طریقے سے خواجہ کے معنی کیا ہوتا ہے، سردار، آقا کے ہوتا ہے نا، لیکن بعض علاقوں میں خواجہ ہجرا کو خواجہ کہنا شروع کر دیے. اصل میں خواجہ سرا وہ ہے جس کو صرف خواجہ، وہ صرف خواجہ نہیں ہے، ہجرا کیا ہے وہ؟ خواجہ سرا، تو سر اس کو خواجہ، تو لوگ کہتے ہیں خواجہ بھی نہیں کہنا چاہیے، یہ بات غلط ہے، ہے کہ نہیں؟ تو اللہ میاں کو اللہ میاں کہنے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. جی بہت لوگ جو اردو زبان یہ جانتے ہیں کہ وہ وہیں تک رہے جہاں تک وہ جانتے ہیں، جس طریقے سے میڈھک کنویں میں رہتا ہے کیا سمجھتا ہے کہ ساری دنیا یہی ہے بس، تو اس طریقے سے ان لوگوں کا حال ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ بس اردو اتنی ہے جتنا ہمارے گاؤں میں یا ہمارے گھر میں بولی جاتی ہے، اس کے آگے اردو نہیں ہے. تو ہر چیز کو اسی کے اوپر قیاس کرتے ہیں، اسی پر حکم لگا دیتے ہیں، یہ بات غلط ہے. جی